हेलो एवरीवन। क्या आपने नोट किया है कि पिछले 30-40 सालों के अरसे में साउथ एशियन रीजन के अंदर मेनली पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश में एक स्पेसिफिक किस्म का सोशल ट्रेंड चल रहा है। वो ट्रेंड ये है कि हमारी जो ख़वातीन होती हैं, हमारी औरतें होती हैं, वाइफ्स होती हैं, हमारी बहनें बेटियां होती हैं, औरतें इन जनरल, दे आर मूविंग अप द लैडर। कि वो आहिस्ता आहिस्ता उनकी सोशो इकोनॉमिक जो तरक्की होती है वो हो रही है ना। मैं ये नहीं कह रहा कि वो बहुत आगे पहुंच चुकी हैं या मर्दों से भी आगे निकल चुकी हैं, लेकिन कंपेयर टू बिफोर, एक ज़माने में जब हमारे परदादियाँ होती थीं, हमारी दादियाँ होती थीं, उनके मुकाबले में एटलीस्ट आज की जो औरत है, आज की जो वाइफ है, शी इज़ टू सम एक्सटेंट बेटर ऑफ, राइट? एंड उसका जो रीज़न क्या है, मैं क्यों कह रहा हूँ? वेल, अगर अगर आप देखें, लेट्स स्टार्ट विद एजुकेशन। आई रिमेंबर जब मैं मैट्रिक इंटर के बोर्ड के एग्ज़ाम दे रहा था पाकिस्तान के अंदर मैनी ईयर्स अगो, जो टॉप की पोजीशंस आती थीं, वो औरतों की होती थी, लड़कियों की होती थीं। फिर सर आगे जाके यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो हैं, जो अच्छे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो आ रहा है, वो लड़कियाँ होती थीं। इवन मेडिकल कॉलेजेस के अंदर 80% अगर क्लास के अंदर, कोहोर्ट के अंदर अगर 100% में से 80% जो थी लड़कियाँ होती थी, ऑन एवरेज 20% लड़के होते थे। एंड ये ट्रेंड जो है अब हमें नॉट जस्ट एजुकेशन में बल्कि डिफरेंट पार्ट्स ऑफ सोसाइटी, स्पेशली आवर प्रोफेशनल लाइफ में भी नज़र आ रहा है, जहाँ पे चाहे आप किसी भी फील्ड के अंदर हों, मैनेजमेंट के अंदर हों, मल्टीनेशनल कंपनीज के अंदर हों, आपके अपने स्मॉल बिजनेसेस भी हों ना, विमेन, आप रियलाइज़ करेंगे, आपने नोट किया होगा कि वो आगे से आगे ही बढ़ रही हैं, यू नो एंड अगर आप ये देखें तो एज हस्बैंड, एज अ फादर ऑफ अ डॉटर, मुझे बड़ी खुशी होती है कि दैट्स अ गुड थिंग दैट इज हैपनिंग। एंड बहुत से हमारी सोसाइटी जो है वो कहती है कि द रीज़न व्हाई इट हैपेंस इज बिकॉज ऑफ हमारे जो 40-50 सालों में जो विमेन मूवमेंट जो है साउथ एशियन रीजन के अंदर और दुनिया भर में जो उठी है औरतों के हकूक़ के लिए, उनको इक्वालिटी देने के लिए, इसने ये चीज़ हासिल की है। एंड ऑफ कोर्स टू सम एक्सटेंट वन कैन आर्ग्यू कि इसके अंदर कुछ अक्लमंद मर्द भी थे जिन्होंने रियलाइज़ किया कि, और शायद गिल्टी भी थे कि यार औरतों को पिछले हज़ारों सालों से हमारे जो पैट्रियार्कल सोसाइटी है, मर्द हैं, उन्होंने दबाया है, तो नाउ इट्स टाइम कि हम उनको इक्वल ऑप्शंस दें, इक्वालिटी दें, नाउ ऑल दिस साउंड्स वेरी गुड एंड लेकिन आज जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि एक और भी रीज़न था जिसकी वजह से विमेन एम्पावरमेंट जो इतनी आगे चली गई है और हर जगह पे हमें नज़र आ रही है, वो हम देख रहे हैं। और वो है कि एक्सपेक्टेशन फ्रॉम आवर कैपिटलिस्टिक सोसाइटी, हमारी मार्केट इकोनॉमी। नाउ हमारी जो कैपिटलिज्म है, हमारी जो मार्केट इकोनॉमी है, द नेचर ऑफ जॉब्स है, ऑल ऑफ दिस, वन कुड आर्ग्यू कि ये भी प्रमोट करते हैं, तो आजकल वर्क प्लेस में भी वुमेन एम्पावरमेंट को प्रमोट किया जा रहा है, कहा इंकरेज किया जा रहा है औरतों को आने का। लेकिन इसका रीज़न ये सिर्फ ये नहीं है कि वो इक्वालिटी पे बिलीव करते हैं, बट देयर आर फाइनेंशियल रीजंस वाई कि कैपिटलिज्म या कैपिटलिस्टिक सिस्टम जो है हमारा है, वो चाहता है कि औरत आए और एक माशरे एक मार्केट इकोनॉमी का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा बने। अब वो रीज़न क्या है? वेल, फर्स्ट रीज़न तो ये है कि अगर औरतें माशरे में, हमारी मार्केट इकोनॉमी में आएंगी, जॉब्स करेंगी, तो उससे ज़्यादा इकोनॉमी में प्रोडक्टिविटी होगी, पैसा होगा, जो अगेन जो ओनर ऑफ द फैक्ट्री होता है, द सीईओ ऑफ द कंपनी होता है, या कैपिटलिस्ट जो हमारे दुनिया के हैं, उनके पास ज़्यादा पैसा आएगा, तो दैट इज़ लॉजिकल सेंस। सेकंड रीज़न ये होता है कि गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्स भी मिलता है। तो हमें इमेजिन करें कि एक हाउस होल्ड में अगर सिर्फ मर्द ही कमा रहा था, तो लेट्स से वो अगर 1 लाख रुपए कमा रहा है, तो तकरीबन 20% उसका, लेट्स से 20,000 रुपए या 10,000 रुपए फॉर एग्जांपल टैक्स में दे रहा है। लेकिन अब औरत भी कमा रही है और लेट्स से औरत अगर इसका 30% भी कमा रही है, एटलीस्ट वो भी टैक्स दे रही है, तो इसमें गवर्नमेंट को भी फ़ायदा हो रहा है। तो हम ये सिर्फ अज्यूम नहीं कर सकते कि कि और जो हम एम्पावरमेंट की बातें करते हैं और जो बड़ी-बड़ी कंपनीज़ होती हैं या गवर्नमेंट होती है, अगर ये एम्पावरमेंट की बातें करती हैं, इसलिए नहीं करते सिर्फ कि वो बहुत ही समहाउ अल्लाह वाले लोग हैं, वो दिल से कर रहे हैं, उनका फ़ायदा भी है इसके अंदर। एक और रीज़न जो है, जिसकी बहुत बड़ा रीज़न जो है, जिसकी वजह से मार्केट इकोनॉमी, हमारी जो बड़ी कंपनीज़ हैं, दे वांट कि औरत आए और वर्क करे उनकी ऑर्गेनाइज़ेशन में, इज़ बिकॉज़ औरत के पास वो एक चीज़ है जो मर्द के पास इतनी अच्छी डेवलप नहीं हुई है, और वो उसके सॉफ्ट स्किल्स हैं। नाउ व्हाट डू आई मीन बाय सॉफ्ट स्किल? नाउ लेट मी जस्ट गो बैक अ बिट इन हिस्ट्री। जब हम एक ज़माने में, हमारे जो एंसेस्टर्स थे, हंटर गैदरर्स होते थे, उस ज़माने में अगर आपने सोसाइटी में, अपने कबीले में, अपनी फैमिली के अंदर सुप्रीम बनना है, ताकत चाहिए, तो मर्द को, द रीज़न मर्द के पास वो ताकत थी क्योंकि उसके पास फिजिकल स्ट्रेंथ थी, दैट वाज हिज स्किल सेट सॉर्ट ऑफ, जो अल्लाह ताला ने या नेचर ने उसको दिया था।
عورت کیونکہ وہ بچے سنبھالتی تھی، گھر میں ہوتی تھی، تو وہ اس طرح وہ فزیکل اسٹرینتھ ڈیولپ نہیں کر سکی تھی. دیٹ از سم تھنگ آپ بکس کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں. نا جسٹ بیکاز مین کے پاس وہ فزیکل اسٹرینتھ تھی جس کی بنیاد پہ وہ شکار کرتا تھا. ایگریکلچر ریولوشن آئی، ہل چلانا شروع کر دیا اس نے. انڈسٹریل ریولوشن آئی، فیکٹریز میں کام شروع کر دیا. اور اس فزیکل اسٹرینتھ کی وجہ سے وہ پیسے کماتا تھا، اور پیسے کما کے وہ لے کے آتا تھا، جس کی وجہ سے اس کی حاکمیت قائم تھی. ہی واز دا موسٹ پرومیننٹ سپریم پرسن ود ان دا ہاؤس ہولڈ. اور عورت کے پاس وہ اس طرح کے رائٹس نہیں تھے. وہ ڈپینڈنٹ تھی مرد کے اوپر. ہاؤ ایور اب جو ہو رہا ہے، اگر آپ ہم آج کی بات کریں، ہم 21st سینچری میں ہیں. اب ہم جو ہیں، اب ہم ہنٹر گیدرز پوزیشن نہیں ہے ہماری، نہ ہم ایگریکلچر ریولوشن کا حصہ ہے، نہ ہم انڈسٹریلائزیشن ہیں. وی آر موونگ ٹورڈ انفارمیشن اکانومی. اب اگر آپ انفارمیشن اکانومی میں دیکھیں تو سب سے بڑا اسکل سیٹ یہاں پہ جو چاہیے ہوتا ہے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے، ایک اچھی جاب، اچھے پیسے کمانے کے لیے، وہ آپ کا فزیکل اسٹرینتھ نہیں ہے. فار ایگزامپل، آپ کسی بھی جم میں چلے، جتنی دفعہ بھی اگر آپ مرد ہیں جم چلے جائیں، جا کے باڈی شاڈی بنائیں، پیپل ول لک ایٹ یو اینڈ سے یو آر اسمارٹ، لیکن وہ آپ کو ڈائریکٹلی کوئی کنٹریبیوٹ نہیں کرے گا آپ کی انکم رائز کرنے میں. فار شیور پہلے ایسا ہوتا تھا. اب جو ہے آج کل سافٹ اسکلس کا زمانہ ہے. سافٹ اسکل سے مراد کیا ہے؟ یور ایبلٹی ٹو گیدر، analyze and communicate information so that in the end companies get benefit out of it or the marketplace get benefit out of it. اب یہ والا جو اسکل سیٹ ہے یہ سافٹ اسکل ہوتا ہے جو عورت کے پاس ہے. تو اگین جسٹ ٹو گیو این ایگزامپل، ایک زمانہ تھا کہ ہم ایک قبیلوں میں ہنٹر گیدرز میں رہتے تھے. مرد تو باہر چلا جاتا تھا ہنٹر، ایز اے ہنٹر، جانوروں کو شکار کرنے. عورت گھر کے اندر ہوتی تھی. اب اس نے گھر کو بھی دیکھنا ہے، بچے بھی سنبھالنے ہیں، تھوڑی سی گیدرنگ بھی کرنی ہے کہ پھل توڑنے ہیں درختوں سے، اینڈ واٹ ناٹ. اب ایز یو کین امیجن، اگر آپ پیرنٹس ہیں، بچوں کو سارا دن سنبھالنا، ان کے ساتھ اس طرح کے اور گھر کے کام کرنا، اٹس اے ویری ایموشنلی اینڈ فزیکلی ڈریننگ ٹاسک جو ہر کوئی نہیں کر سکتا. تو اس کے لیے اس عورت کو، کیونکہ مرد تو گھر سے باہر چلا جاتا تھا، عورت کو اپنی ماؤں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، جو ایکسٹینڈیڈ فیملیز میں سے کزنس تھیں فیمیل، ان کے ساتھ بیٹھنا پڑتا تھا اور ان سے کہنا پڑتا تھا کہ میرے بچے سنبھالو تاکہ میں اور گھر کے کام کر لوں. اب جب وہ یہ کہتی تھی تو اس کے ذہن میں ہوتا تھا یار کہ اگر میں چلی جاؤں گی، میری بچوں کو کیا یہ پراپر طریقے سے جو یہ میری ایکسٹینڈیڈ فیملی ہے یہ ان کی تربیت کرے گی یا ان کو تحفظ دے گی. وہ ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہوتا تھا. تو ان آرڈر ٹو ڈیولپ دیٹ ٹرسٹ، وہ لڑکی جو تھی، جو عورت تھی، ماں تھی، وہ بیٹھتی تھی اپنی ماں بہنوں کے ساتھ، اپنی ایکسٹینڈیڈ فیملی کے ساتھ، ان سے بات چیت کرتی تھی، ان کو لسن کرتی تھی. اگین ان سے بات چیت کر رہی ہے، انکریزنگ ہر لسننگ اسکلز، ایمپتھائز کر رہی ہے ان سے، ایموشنل انٹیلیجنس اس کی بڑھ رہی ہے. کیونکہ عورتیں آتی تھیں ایک دوسرے سے اپنی پرابلم کا سلوشن ڈسکس کرنے، اینڈ دے یوز ٹو سالو دیئر پرابلمس ٹوگیدر. اگین پرابلم سالونگ اسکلس بڑھ رہے ہیں. بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ مرد کچھ ایز اے غلط کام کرتے تھے، عورتوں کو سمجھ نہیں آتا تھا کہ وہ کس طرح کریں. تو عورتیں ایک دوسرے کو بتاتی تھیں کہ کس طرح ڈپلومیٹک وے میں جا کے جو ہے نا یو کین سارٹ آف گیٹ یور وے. تو اگین آپ کے ڈپلومیٹک اسکلز جو ہیں، انٹرپرسنل اسکلز جس کو ہم کہتے ہیں، وہ بھی انکریز ہو رہے ہیں. اب کمپیئر ٹو اگر آپ مرد کو دیکھیں، مرد کا کام تو بس یہ تھا کہ وہ فزیکلی جائے، ہنٹر بنے، جائے جانور کا شکار کرے. ایموشنز کی ضرورت نہیں ہوتی تھی وہاں پہ، احساسات کی یا سافٹ اسکلس کی. یو نیڈڈ ہارڈ اسکلس ایٹ دیٹ ٹائم، نہ کہ اب میرے فزیکل اسٹرینتھ ہو، مجھے پتا ہو کہ شکار کیسے کیا جاتا ہے، یہ والی نالج ہو. گروپنگ کس طرح کی جاتی ہے ایک ساتھ، تاکہ ہم اچھے طریقے سے بڑے جانوروں کا شکار کریں. تو اس کو یہ والے اسکلس تھے. سافٹ اسکلس کے پاس نہیں تھے. سیم تھنگ ہیپنز ایگریکلچر کے اندر بھی ہوئی، انڈسٹریلائزیشن کے اندر بھی ہوئی، اور وہاں پہ عورت نے اور زیادہ اپنی جو ہے سافٹ اسکلس ڈیولپ شروع کر دیے. اب ہوا یہ کہ جب 21st سینچری اسٹارٹ ہوئی اور ہماری جو اکانومی ہے موو کری ہے ٹورڈ انفارمیشن ایج. اب انفارمیشن ایج میں we don't need physical strength anymore. All we need is that interpersonal skills, empathy, soft skills development جو ہے، communication skills, presentational skills جو عورت کے پاس ہیں، اور اس کی وجہ سے اب عورت کی مانگ اور زیادہ ہو گئی ہے مارکیٹ میں ایسے لوگوں کی چاہیے ہیں. تو اگین آج اگر کوئی یہ بندہ سوال کرتا ہے کہ ویمن جو ہے کیوں اتنی آگے جا رہی ہے اور مرد کیوں اتنے پیچھے ہو رہے ہیں، تو ون آف دا ریزنس یہ ہے کہ مرد کے پاس صرف ہارڈ اسکل تھے، ہزاروں سالوں سے اس نے اس پہ فوکس کیا تھا. عورت نے ہمیشہ سافٹ اسکل میں فوکس کیا. اگین سوسائٹی کی ڈیمانڈ تھی یہ بنا، اس کے پاس چوائس بھی نہیں تھی. لیکن آج جو ہے اس کا فائدہ عورت کو یہ ہو رہا ہے کہ جب وہ کام پہ جاتی ہے کسی بھی کمپنی کے اندر، وہاں پہ اس طرح کے اسکلس کی زیادہ ریکوائرمنٹ ہے. انٹرپرسنل ہو گئے، کمیونیکیشن اسکلس ہو گئے، پرابلم سالونگ ہو گئے، انڈرسٹینڈنگ ایچ ادر، ریزالونگ کمپلیکس ایشوز، یہ ساری چیزیں. ملٹی ٹاسکنگ فار ایگزامپل، اگین دیکھیں، لڑکی عورت ہماری جو تھی
ماں تھی بچے کو بھی سنبھال رہی ہے, کام بھی کر رہی ہے, ساتھ میں کھانا بھی پکا رہی ہے. مرد نہیں کر سکتا تھا. آج کی کسی بھی آپ جاب انٹرویو میں چلے جائیں, وہ آپ سے ہمیشہ یہ بولیں گے کہ آپ کے پاس انٹرپرسنل اسکلز ہیں, آپ کے پاس ملٹی ٹاسکنگ اسکلز ہیں. اب ایز اے مین میرے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے ملٹی ٹاسک کرنا, ویئرز ود مائی وائف اٹس مچ ایزیئر فار ہر, یو نو. جہاں تک مجھے لگتا ہے سم ہاؤ یو نو کہ نیچر نے بلڈ میں ان کی عورتوں کے اندر یہ چیزیں ڈال دی ہیں, ملٹی ٹاسک کرنا ادھر سے. تو ان جنرل اف آئی سمرائز, آج کی تاریخ کے اندر کمپیئر ٹو بفور, عورت جو ہے ہماری پاکستانی عورت یا انڈین عورت کہہ لیں, ساؤتھ ایشین عورت جو ہوگی, ماں ہو, بہن ہو, یو نو بیٹی ہو, ان کے پاس سکسیس کے, اکنامک سکسیس کے زیادہ چانسز ہیں. دے ہیو مور اپرچونیٹی ٹو گو اپ دا لیڈر کمپیئر ٹو مین. اینڈ وائی, بیکاز ان کے پاس سافٹ اسکلس ہیں. اینڈ لاسٹ تھنگ جو آج میں کہوں گا کہ یو نو مردوں کو بھی اسپیشلی کہ دے نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ یار کہ مارکیٹ ریکوائرمنٹس چینج ہو گئی ہیں, دے نیڈ ٹو ڈیولپ دوز سافٹ اسکلز ایز ویل. اینڈ اگر وہ نہیں کریں گے تو you know, I don't have to tell you anything, you know, you can read the research or just look around you, you will see that women are moving up the ladder, اور وہ اور بھی ہوں گی اور آپ اور نیچے بھی جائیں گے, کیونکہ آپ وہ چیز ڈیولپ نہیں کر رہے جو وہ آلریڈی ڈیولپ کر چکے ہیں, and that is their soft skills. So please guys, think about it, and please do let me know, you know, you don't have to agree with me all the time, but I just wanted to start a debate and see, you know, wanted to give you a different perspective, you know, and see, you know, if we can make any changes in society جس میں فائدہ دونوں ہسبینڈ اینڈ وائف یا مرد عورت دونوں کا ہو. Thank you so much guys for listening to me. I really appreciate it. Thank you. Take care. Bye.